स्ट्रीफैट्स के मौजूद दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन अग्रामी, गर्मी का मौसम हो और पाकिस्तान में ईद उल अजहा की छुट्टियां हों तो यकीनन आपका दिल तो चाहेगा कि एक दिन घर गुजारने के बाद आप पाकिस्तान के किसी ऐसे इलाके की सैर करें जहां आपको रूहानी और जिस्मानी दोनों सुकून एक साथ मिलें। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान के वो ऐसे कौन से इलाके हैं जो सियाहों की सबसे पहली चॉइस इस वक्त बने हुए हैं, जहां आपको हरियाली, बर्फबारी, झील और चश्मों के अलावा कुदरत की तारीफ करते हुए बुलंद बाला पहाड़ मिलेंगे और वहाँ की सैर यकीनन आपकी जिंदगी का पुरसुकून तरीन वक्त होगा। मौजू के आगाज से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जबकि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। नाजरीन अग्रामी, पाकिस्तान के शुमाली इलाके अपने कुदरती हुस्न की बिना पर सियाहत के लिए दुनिया भर में मकबूल हैं। अंदरून और बैरून मुल्क से लाखों सियाह पाकिस्तान के शुमाली इलाकाजात को देखने आते हैं। मौसम गर्मा हो या मौसम सरमा, महदूद रास्ते हो या खुले रास्ते हो, मौसम की सख्ती हो या मौसम खुशगवार हो, सियाह अक्सर मरी की बर्फबारी और अयूबिया के बड़े बड़े पहाड़ और बड़े बड़े दरख्त देखने तक ही इक्तिफा करते हैं और इससे आगे जाने की हिम्मत हार देते हैं। जहाँ एक तरफ गर्मियों का आगाज शिद्दत से होता है, वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान के शुमाली इलाकाजात देखने का सीजन शुरू हो जाता है। गैर मुल्की सियाह, ट्रैकर, कोहे पैमा और बाइकर इस सीजन में पाकिस्तान की खूबसूरती देखने के लिए साल भर इंतजार करते हैं। वहीं दूसरी जानब पाकिस्तान भर में ईद उल अजहा की छुट्टियों के साथ साथ तालीमी इदारों में भी गर्मियों की छुट्टियां हो चुकी हैं, जिसकी बिना पर सियाहों की तादाद में मजीद इजाफा हो जाता है। ज्यादातर खानदान मरी से कागान तक की सैर को तरजीह देते हैं। इसकी वजह यह है कि यहाँ रिहाई, सैर व तफरी, शॉपिंग वगैरह की सहूलियात बेहतर हैं। ये पिंडी से नज़दीक तरीन इलाके भी हैं जहां अक्सर लोग अपनी फैमिली समेत आसानी से जाते हैं। अयूबिया की चेयर लिफ्ट और वहां के बंदर बच्चों की पसंदीदा तरीन चीजें हैं। मरी को मलका कोहिसार का दर्जा दिया जाता है, लेकिन इस वीडियो में तमाम शुमाली इलाकाजात का मुख्तसर तारुफ पेश किया जाएगा। सबसे पहले शुरू करते हैं वादी कागान से। वादी कागान मशहूर वादी है। इसका रास्ता बालाकोट से जाता है। पिंडी से बालाकोट जाने के लिए एबटाबाद, मरी और मुजफ्फराबाद से रास्ते जाते हैं। एबटाबाद के रास्ते में मानसेरा, इतर, शीशा, बेसिया चौक और शोहाल वगैरह आते हैं। मरी के रास्ते से बाड़ियाँ, छांगला गली, कूजा गली, अयूबिया, नथिया गली, ठंडियानी और गढ़ी हबीबुल्ला के मकामात आते हैं। इनमें अयूबिया की चेयर लिफ्ट से बच्चे बहुत महजूज होते हैं। इस रास्ते में बंदरों की टोलियां सियाहों का इंतजार करती हैं, लेकिन बंदरों के लिए कुछ न कुछ सियाहों को जरूर अपने साथ रखना चाहिए। इससे उनको कुछ खाने को मिल जाता है और बच्चों बड़ों की तफरी भी हो जाती है। बंदर जब कपड़े पकड़कर इंतहाई मासूमियत से छोटे बच्चों की तरह मुंह उठाकर मांगते हैं तो उनकी मासूमियत पर तरस आता है। मौजू की तरफ वापस आते हुए आपको बताते हैं कि कागान से आगे नारान का शहर आता है, जहां से जीपों में झील सैफुल मलूक जाया जाता है। तिलसम होशरुबा की दास्तानों जैसी इस नीली झील से शहजादा सैफुल मलूक और परी जमाल की दास्तान हमारी लूक दास्तानों में से एक मशहूर दास्तान है। इसके पीछे एक झील आंसू झील के नाम से मशहूर है, जहां पैदल या घोड़े का रास्ता है। झील सैफुल मलूक के पीछे की जाने पहाड़ियों पर साल भर बर्फ जमी होती है, जिसका अक्स इसके नीले पानियों में इंतहाई दिलफरेब नजर आता है। यहाँ के मशहूर पहाड़ी ग्लेशियर्स में मलका पर्बत, मकड़ा और मूसा का मुसल्ला शामिल है, जिनको कोहे पैमा ही सर कर सकते हैं। नारान से आगे जाएं तो बरोई, जलखंड, बेसल झील, लोलोसर से होकर बाबूसर टॉप तक पहुंचते हैं। ये सारा रास्ता पहाड़ी जंगलात से ढका हुआ है, जिसमें चलगोजे के दरख्त भी पाए जाते हैं। बेसल से पैदल झील दोदीपुत और झील सराल का रास्ता है। वादी कागान के मगरबी जाने मशहूर शाहराह कराक्रम वाक़या है, जिस पर बाबूसर टॉप से एक इंतहाई खतरनाक उतराई की बाद चल्लास के करीब पहुंचा जा सकता है। यहीं थोड़ा जिक्र वादी नीलम का होता है। वादी नीलम आज़ाद कश्मीर में वादी कागान के मशरिक में वाक़े है। पहाड़ों में घिरे हुए मुजफ्फराबाद के करीब दरिया नीलम और दरिया जेलम के दो रंगों के पानी का खूबसूरत मिलाप एक हसीन नज़ारा पेश करता है। मुजफ्फराबाद का 3 सदियों पुराना लाल किला सियाहों को अपनी तारीख अलग याद दिलाता है। इस खूबसूरत किले के बनाने वाले सुल्तान मुजफ्फर के नाम से इस शहर का नाम मंसूब है। पीर चनासी, चकार झील, बाग, गंगा चोटी, बुद्ध दौर के आसार कदीमा, केल वादी, अल्पाइन के जंगल इस वादी को सियाहों के लिए पुरकशिश बनाते हैं। रत्ती गली, चट्ठा कट्ठा झील, हिलमत और ताऊबट के इलाके अपनी खूबसूरती में लाजवाब हैं, जिन्हें देखने के लिए सियाह जोक दर जोक यहाँ खींचे चले आते हैं। अब इसके साथ जिक्र थोड़ा सा गिलगित बल्तिस्तान के इलाके का। गिलगित बल्तिस्तान के इलाके को शाराए रेशम के मशरकी और मगरबी हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। मशरकी हिस्सा अपनी बुलंदोबाला खूबसूरती, बर्फानी चोटियों की दौलत से माला माल है। गैर मुल्की कोहे पैमाओं की पसंदीदा इन चोटियों में मशहूर ज़माना केटू, बलतूरा, तेरी कांगरी, हिडन पैक, गशा बरूम, बराड पैक, K6, K7, प्यू, हरमोश, देरान, राका पोशी और दस्तगल सर शामिल है।
شاہراہ ریشم کے اس حصے میں خلپو، اسکردو، دیوسائی کا میدان، کچھورا جھیل، شنگریلا جھیل، کنکوڈیا، سنو لیک، عطا آباد جھیل، سست اور خنجراب پاس سیاحوں کے لیے دلچسپی کا سارا حسن اپنے پاس رکھتے ہیں۔ اگر شنگریلا کے بارے میں تھوڑی سی بات کریں تو شنگریلا چینی زبان کے لفظ ہے جس کے معنی جنت کے ہیں۔ شاہراہ قراقرم پر پاکستان کا آخری مقام خنجراب ہے جو چین کی سرحد پر واقع ہونے کی وجہ سے سیاحوں میں بہت ہی مقبول ہے۔ یہاں ایک عالیشان اور پروقار گیٹ ہے جس کے ادھر پاکستان اور دوسری جانب چین کا علاقہ ہے۔ سیاحوں میں اس کے ساتھ تصاویر لینا ایک روایت بن گئی ہے۔ راستے میں ایک خوبصورت علاقہ خنجراب نیشنل پارک بھی آتا ہے۔ پاکستان کے اس تیسرے بڑے نیشنل پارک میں جنگلی جانوروں کی نایاب اقسام بھی پائی جاتی ہیں جن میں بلیو شیپ، مارکو پولو شیپ، سفید برفانی ریچھ، انتہائی خوبصورت موٹی بھری دم والے برفانی تیندوے، سنہری چوہے، سرخ بکرے، سرخ لومڑی اور سب سے مشہور الپائن مینا جسے دیکھنے دنیا بھر سے برڈ واچرز خاص طور پر یہاں آتے ہیں۔ اس پارک میں وسیع و عریض جھیلیں، گلیشیئر اور نایاب اقسام کے درخت ہیں۔ سال کے 3-4 ماہ تو ایسا برفانی موسم ہوتا ہے کہ کوئی سرگرمی نہیں ہو سکتی، جس وجہ سے یہاں کے مقامیوں کی بڑی تعداد دوسرے علاقوں میں مزدوری کرنے جاتی ہے۔ شاہراہ ریشم پر التت بلتت کے قلعے اور بدھ مت کے آثار قدیمہ بھی تاریخ سے دلچسپی رکھنے والوں کے لیے انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ راما لیک نانگا پربت فیری میڈوز اپنے تلمساتی حسن کی بنا پر سیاحوں میں بہت ہی مقبول ہیں۔ اسکردو کے آگے خلپو کے کچھ دور پاکستان کی سب سے بڑی آبشار منٹھوکا اپنے میٹھے پانی کے دلربا پانی سے سرد موسم میں بھی سیاحوں کے دلوں کو گرماتی ہے۔ شاہراہ ریشم کے مغربی جانب گلگت بلتستان کے مشہور مقامات گلگت، کریم آباد، چلاس، نلتر جھیل، گاہ کوچ، وادی ہنزا، اشکومن ویلی، بطورہ پیک، التر پیک، یاسین ویلی، کرومبا غدری ویلی اور پھنڈر جھیل واقع ہے۔ اس کے علاوہ ہنزا بھی سیاحوں کا بہت بڑا مرکز ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے دیہات اور قصبوں پر مشتمل ہے۔ سب سے بڑا شہر کریم آباد ہے۔ التت بلتت کے قلعے درہ خنجراب، درہ منطقہ، گلمت، وادی شمشال اور التر کے خوبصورت پہاڑیاں اس میں شامل ہیں۔ حادثاتی طور پر وجود میں آنے والی ایک بڑی جھیل عطا آباد جھیل یا گوجال جھیل بھی یہیں واقع ہے۔ پھسو گلیشیئر بھی اپنی آب و تاب کے ساتھ سارا سال یہیں سیاحوں کی آنکھوں کو ٹھنڈک بخشتا ہے۔ اس کے علاوہ سوات ایک سابقہ ریاست تھی جو اب ایک ضلع کی صورت اختیار کر چکی ہے۔ کالام اور سوات ویلی میں منگورہ، سیدو شریف، بحرین، کلام، اوشو، محمود، ڈنڈو جھیل اور کنڈل جھیل، مالم جبہ، سیدو شریف، خواجہ خیلہ، مدین، چار باغ، بحرین، مٹہ، بری کوٹ، شریف آباد اور بہت سے دیدہ زیب مقامات ہیں۔ اس کے علاوہ کلام سے 40 کلومیٹر کے فاصلے پر مہڈوڈا جھیل ایک انتہائی خوبصورت جھیل ہے جو نیلے کٹورے کی مانند نظر آتی ہے۔ پورے علاقے میں طعام و قیام کی سہولتیں بھی یہاں میسر ہیں۔ یہاں تھوڑا ذکر چترال ویلی کا۔ چترال ویلی کلام ویلی کے مغرب میں واقع ہے۔ اس میں دیر سے درویش جاتے ہوئے لواری پاس سے گزرنا ایک مسحور کن تجربہ ہو سکتا ہے۔ چترال ویلی میں لواری پاس سے پہلے ایک بہت خوبصورت آبشار ہے۔ چترال میں شندرول میلہ ہر سال لاکھوں سیاحوں کو اکٹھا کرنے کا باعث بنتا ہے۔ یہ میلہ 3 دن کے لیے ہوتا ہے لیکن اس کی تیاری سال بھر ہوتی رہتی ہے۔ میلے میں ایک ہفتہ پہلے ہی سیاح آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس میں سب سے اہم پولو میچ ہوتے ہیں لیکن ساتھ ہی ساتھ کلچر شو، موسیقی، فوجی بینڈ، روایتی ڈانس، میوزیکل نائٹ وغیرہ بھی شامل ہوتے ہیں۔ درویش شاہ زور جھیل، مدو، غلاشٹ، بونی وغیرہ قابل دید مقامات ہیں۔ چترال میں وادی کیلاش اپنی نوعیت کی الگ ہی وادی ہے۔ یہاں کے رہائشیوں کا کلچر پاکستان کے تمام کلچر سے الگ ہے۔ اسے سکندر اعظم کی باقیات سے نسبت دی جاتی ہے۔ ابھی بھی یہاں رومی رسم و رواج ان میں برقرار ہیں۔ یہاں کے لوگ سیاہ دوست ہیں۔ ان کا پہناوا بھی بہت سجاوٹ والا اور سیپیوں سے بھرا ہوتا ہے۔ اس وادی میں بہک، اوازک اور شوالک جھیلیں قابل دید ہیں۔ کیلاش اور چترال سے شمال کی جانب درچمیر کا گلیشیئر ہے جسے ملکی اور غیر ملکی کوہ پیما سر کرتے نظر آتے ہیں۔ یہاں کے بازاروں میں مقامی ہینڈی کرافٹ کے نمونے دیکھ کر سب کچھ خریدنے کو جی چاہتا ہے۔ مقامی خواتین بہت خوبصورت سیپیوں سے مزین ٹوپیاں اور دیگر پارچہ جات انتہائی مہارت سے بناتی ہیں۔ ہمارے شمالی علاقہ جات کے باشندے مہمان نواز، سیاح دوست، انتہائی تعاون کرنے والے اور قابل بھروسہ ہوتے ہیں۔ ہوٹل اور ڈرائیوروں سے سب کا ہی واسطہ پڑتا ہے۔ سب اس کوشش میں ہوتے ہیں کہ ان کو آئندہ بھی بزنس ملے، اس لیے ملنساری اور نرم خوئی ان میں رچ بس جاتی ہے۔ غربت سیزن 4 ماہ سے دور نہیں ہو سکتی۔ سیاح جہاں ہزاروں روپے اپنی تفریح و تباہ کے لیے خرچ کرتے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ ان بچوں کا بھی خیال کریں جو ان کو چیزیں بیچ کر کمبے کی آمدنی میں ہاتھ پٹاتے ہیں۔
قدرت تمام جانداروں کی غذا کا بندوبست کرتی ہے۔ ہو سکتا ہے قدرت نے آپ کو بھی اس لیے چنا ہو۔ شمالی علاقوں کے چرند پرند گرمیوں میں اپنے جسم میں غذا کا ذخیرہ کرتے ہیں جو سردیوں کے قحط کے سیزن میں ان کے کام آتا ہے۔ اگر 2-4 کلو دانے، چنے، مونگ پھلی، میوہ وغیرہ آپ ان علاقوں میں بکھیر دیں تو بندروں، لومڑیوں، پرندوں اور دیگر جانوروں کے کام آ جائے گا۔ ہمارے شمالی علاقے اب سیاحتی آلودگی کا شکار ہوتے جا رہے ہیں۔ شاپرز، بوتلیں، کین، ریپرز، خوراک کے خالی ڈبے، دودھ، جوس وغیرہ کے خالی ڈبے ماحول کو خراب کر رہے ہیں۔ حکام اور حکومت اس کے تدارک کے لیے بہت کام کر رہے ہیں، لیکن اس کے لیے سیاحوں کو بھی ان کے ساتھ ہاتھ بٹانے کی ضرورت ہے، اور یہ سب ہمارے ماحول اور ہمارے شمالی علاقہ جات کی خوبصورتی کو برقرار رکھنے کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک اور شیئر، جبکہ چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ آپ سے جلد ملاقات ہوگی کسی نئی معلوماتی اور تاریخی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔